السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین حضرات, ہمارے چینل نورانی قاعدہ اسباق تجوید میں آپ لوگوں کو خوش آمدید ہے. ناظرین, امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیریت سے رکھے. ہمارا جو کل کا سبق تھا, تختی نمبر 2, مرکبات. مرکبات کہتے ہیں ملے ہوئے حروف کو. سبق تھوڑا اس لیے دیا گیا تھا تاکہ آپ کو پہچاننے میں آسانی ہو, اور جو سبق دیا جاتا ہے اس کو آپ کو نا بار بار پڑھنا ہے. بار بار پڑھیں گے تاکہ آپ کو کیا ہو جائے گا, وہ حرف ذہن نشین ہو جائے گا. حرف کا پہچاننا بہت ضروری ہے. جو آنے والا سبق ہوگا اس کے اندر ہم کو مدد بھی ملے گی اور پڑھنے میں آسانی ہوگی اور پڑھنے میں بہت مزہ بھی آئے گا. آج کا جو سبق ہے ہم شروع کرتے ہیں. سبق شروع کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں, اور لائک اور شیئر بھی کر دیں, اور بیل ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آسانی کے ساتھ پہنچتی رہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 2, مرکبات. مرکبات کہتے ہیں ملے ہوئے حروف کو. اب یہ مرکبات کا ہی سبق چل رہا ہے. جیم, ہا, خا, ہا. ہا دیکھیے کہاں تک, یہ جو بلیک کلر ہے یہاں تک ہا ہے. ہا تا, خا با, جیم تا, تا ہا تا, یا جیم با, سواد ہا با, با خا تا. یہ دیکھیے با کا نقطہ کیسے ہم نے اس سے پہلے جو ویڈیو بنائی تھی ہم نے اس ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ جو نقطہ ہوتا ہے یہ اس طرح جو آئے گا, یا تو اوپر نقطہ ہوگا یا تو نیچے نقطہ. یہ با کا نقطہ ہے اور یہ خا کا نقطہ ہے. تا, ہا, ہا. اب دیکھیے ہا کی تین شکل ہیں. نقطہ دے دیا ہے تو تا ہو گیا, نقطہ ہٹا دیں گے تو کیا ہو جائے گا, ہا ہو جائے گا. با تا یا ہا تا ہا. تا دیکھیے یہاں تک ہے, اور یہاں سے جو بلیک کلر یہاں نیچے ہے یہ ہا. یا ہا با, با ہا الف, با ہا میم, دال دال, را زا, جیم دال, خا دال, جیم را, خا زا, یا را, تا زا, میم دال, کاف دال, فا را, میم زا. را اور زا میں جو فرق ہوتا ہے, را میں نقطہ نہیں ہے اور زا میں نقطہ ہے. را کا را کے اوپر نقطہ دے دیں گے زا بن جائے گا, زا کا نقطہ ہٹا دیں گے تو را بن جائے گا. اب یہ والا را دیکھیے کیسا ہے اور یہ والا را کیسا ہے, اس کو پہچاننا بہت ضروری ہے. اب یہاں دیکھیے یہ را, یہ دیکھیے یہاں میں ہے اور یہ زا یہاں میں ہے. را کے اوپر نقطہ دے دیں گے تو زا بن جائے. اور دال اور زال دیکھیے دونوں ایک جیسی ہی ہیں, لیکن نقطہ ہوگا تو زال ہو جائے گا, نقطہ نہیں رہے گا تو دال ہو جائے گا. سین, شین, صاد, زاد, طا, وا. سین لام, شین لام, صاد با, طا با, زاد الف. سین را, شین قاف, زاد یا, وا الف. یہ دیکھیے اس میں بہت آسان ہے. یہ قاعدہ میں نے اسی لیے لیا تھا تاکہ آپ کو پہچاننے میں آسانی ہو. ابھی اس میں 2 حروف ہیں. اب دیکھیے سین یہاں بلیک تک سین ہے, اور یہاں سے جو دوسرا کلر چینج ہوا ہے وہ لام ہو گیا. اب یہاں دیکھیے یہ سواد دیکھیے بلیک ہے, اور با دیکھیے گرین ہو گیا ہے. یہ پا دیکھیے بلیک ہے, اور یہ با دیکھیے یہ زاد ہے اور یہ الف ہے. ہم کو پہچاننے میں اس لیے بہت آسانی کی کہ اس کے اندر کہاں تک حرف زواد, کہاں تک ہے یہاں تک ہے. اس میں ہم کو حرف کو پہچاننے میں بہت آسانی ہوگی. عین, غین, حمزہ. عین, غین, حمزہ ایک جیسے دکھتے ہیں, لیکن حمزہ کی کوئی شکل نہیں تھی. حمزہ ایک ہی شکل کرتا ہے, لیکن عین اور غین میں اس کے جب چھوٹا حروف ہوتا ہے اس کے اندر وہ حروف بدل جاتا ہے. ابھی آگے آپ پڑھیں گے. عین زا, غین را, صاد عین, زواد عین, با عین دال, تا غین دال. عین اور غین میں اس کو پہچاننے میں بچے بہت کیا کرتے ہیں, دقت کرتے ہیں, سمجھنے میں ان کو بہت دقت ہوتی ہے. اس کو ہا بھی پڑھ دیتے ہیں. نہیں, یہ دیکھیے ہا کی شکل الگ ہوتی ہے. عین دیکھیے اس طرح ہے, غین اس طرح ہے. دیکھیے یہ عین اور یہ غین دونوں کا اسٹارٹ شروع میں ایک جیسا ہی ہے, لیکن یہاں اس طرح گھما دیے گئے, یہاں کیا کر دیے گئے, یہاں تک دے دیے گئے. حمزہ کی دیکھیے, حمزہ, حمزہ الف, حمزہ واؤ, حمزہ یا. اب آگے جب ہم پڑھیں گے حمزہ اور الف آئے گا, الف اور حمزہ آئے گا, تو اس میں الف نہیں پڑھا جائے گا, حمزہ پڑھا جائے گا. آگے آئے گا تو انشاءاللہ آپ کو
बता दिया जाएगा। फ ऑफ वाउ मीम, ऑफ वाउ, फा वाउ, फा ऑफ लाम, ऑफ फा लाम, या फा, हा मीम, काफ मीम, लाम मीम, ता मीम, ता मीम, ता। आज जो सबक था आज मुरक्कबात पूरा हो गया है। अब मुरक्कबात जो हमने पिछले जो सबक पढ़ा है 2 दिन का, हमने मुरक्कबात आपको 2 दिन में इसलिए पढ़ाया था ताकि आपको तमाम जितने हरूफ हैं उसकी शक्ल अच्छे से याद हो जाए, आप ताकि उस हरफ को जहन नशीन कर ले और उसको अच्छी तरह याद कर ले ताकि आने वाला सबक आपके लिए आसान होगा। आज का हमारा जो सबक होगा वो इम्तिहान होगा। इम्तिहान इसलिए कि हमने अभी तक जो सबक पढ़ा है उसका मुरक्कबात और मुफरदात का आज आपके सामने इम्तिहान है। ये देखिए सामने हमारे किताब खुली, यहाँ लिखा हुआ है इम्तिहान। अलिफ या अलिफ, काफ नून सीन ता ऐन या नून, वाव मीम अलिफ या दाल रो या काफ, लाम ऐन लाम हा या जा काफ या, अलिफ वाव या दाल काफ रो फा ता नून फा ऐन हा, अलिफ लाम दाल काफ रो या फा सीन या काफ फा या काफ हा मीम, अलिफ लाम लाम हा अल्लाह, कौफ बा लाम ता हा मीम, मीम सीन ता कौफ या मीम, बा हा जीम अलिफ रो ता मीम नून सीन जीम या लाम फा जीम ऐन लाम हा मीम, काफ ऐन सौद फा मीम हमजा अलिफ काफ वाव लाम लाम ता नून बा हमजा नून। आज का सबक हमारा इतना ही रहेगा। अगर इसके अंदर भी कोई आपके इम्तिहान में कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आप ज़रूर पूछा कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लिख दिया कीजिए। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, नंबर भी नीचे दिया गया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर है, आप उसके अंदर अगर आपको कोई बात दिक्कत कर रही है, कोई परेशानी हो रही है तो आप उसके अंदर ज़रूर हमसे पूछ लीजिए, हमसे रब्ता कीजिए, इंशाल्लाह आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। अब आज आपका सबक जो मुरक्कबात का है ये ख़त्म हो गया। इंशाअल्लाह कल जो हमारा अगला सबक होगा तख्ती नंबर 3 होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।